कम अज कम 6 से 7 महीने अंदर रखा जाएगा। सींग फंसे हुए हैं 3 इदारों के। अगर पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन हो गए, किसी बड़े रहनुमा की जैसी जेल नहीं होगी, सियासी कारकुन जैसी जेल होगी। इससे आगे आप समझदार हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। गुज़श्ता रात जब मैंने अपनी वीडियो की थी, उसके बाद मुझे पंजाब से एक बहुत अहम शख्सियत की, पंजाब पुलिस से एक बहुत अहम शख्सियत की कॉल आई थी। ये इनसाइडर हैं, ये हालात से वाकिफ़ हैं, इन्हें बहुत सी चीज़ें मालूम हैं और इन्होंने मुझे कुछ बहुत अहम इंफॉर्मेशन दी थी। ये जो ज़िले शाह के कत्ल का मामला है, अभी तक जो चीज़ें हमारे सामने हैं, इसमें से कुछ चीज़ें उस वक्त मुझे बताई गई थी और फिर मुझे ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसमें क्या होने जा रहा है, इस हवाले से भी मालूमात दी गई थी। कल रात को मुझे क्या बताया गया था, अब मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ। मैं अभी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कुछ मज़ीद लोगों से राब्ते कर रहा था, तो कुछ मालूमात जमा की हैं, वो तमाम चीज़ें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है मोहसिन नकवी के साथ डॉक्टर उस्मान मौजूद थे, उनके डॉक्टर साहब पंजाब के वज़ीर सेहत मौजूद थे। इन लोगों ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि ज़िले शाह की जो मौत है वो अब एक एक्सीडेंट का नतीजा है। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोहसिन नकवी ने एक बहुत बड़ा एतराफ़ और भी कर लिया है। मोहसिन नकवी की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की जानिब बाद में आएंगे। जो मुझे अहम तरीन शख्सियत ने पंजाब पुलिस से मालूमात दी हैं, उन मालूमात की जानिब थोड़ी देर बाद आएंगे। पहले जो मरीम नवाज़ शरीफ की लीक्ड ऑडियो है, इसकी बात कर लेते हैं। मरीम नवाज़ शरीफ की मुबैना तौर पर अपने अंकल से इत्तलात आ रही हैं कि अंकल परवेज़ रशीद हैं, उनसे बात हुई है और मरीम नवाज़ शरीफ ने कहा है कि इस पर हमें क्या करना चाहिए। क्या हम ये कहें कि जो कारकुन की हलाकत है, सुना है कि पीटीआई वाले अपनी गाड़ी में आए थे, छोड़कर भाग गए, खुद अंदर बैठे हुए हैं, कारकुनों को छोड़ा हुआ है, भाग गए, कारकुन की डेथ हुई है, एक्सीडेंट से हुई है, हमें अफसोस है। मैं ये तो कह सकती हूँ ना अंकल, मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा कुछ इस तरह की बात कर रही हैं। एक तो ये लोग इसको आगे जाकर ऐसे पेश करेंगे कि ठीक है, एक बहुत बड़ा मामला है, उस पर सियासत हो रही है, हमें क्या करना है हम ये डिस्कस कर रहे थे। ये बात की जाएगी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से और की जा रही है। लेकिन आप देखिए ना कि कितनी डफर हैं ये खातून, जो ये पूछ रही हैं कि अंकल मैं ये कह सकती हूँ कि एक सियासी कारकुन की डेथ हुई, उस पर हमें अफसोस है। आप ये कह सकती हैं या आप पूछ के कहेंगी कि आपको एक नौजवान की मौत पर अफसोस है, ये आप पूछ रही हैं। मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की इस लीक्ड ऑडियो में काफ़ी कुछ मिसिंग भी है। ये जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक एक खुफिया इदारे ने की है और इससे एक और चीज़ भी साबित होती है कि जो खुफिया इदारे हैं ये सिर्फ हुकूमत और हुकूमत के दोस्तों के कंट्रोल में नहीं है। बाज़ जगहों पर इन लोगों की, शरीफों की जो चीज़ें हैं, उनकी वजह से इतना गम व गुस्सा है कि अब भी मरियम की कोई चीज़ अगर रिकॉर्ड हुई है तो सामने लाकर दी गई है। इस हलाकत पर इतना गम व गुस्सा इस सिस्टम में मौजूद है। लेकिन दूसरे एंड पे जो अंकल हैं, उनकी ऑडियो नहीं है, क्या गुफ्तगू हो रही है वो नहीं है। और अगर ये हैक किया गया है व्हाट्सएप पे मरियम नवाज़ शरीफ की वॉइस नोट्स को, जो हिस्स है, जो एनवायरनमेंट कॉल का फ़ील हो रहा है, ऑडियो का फ़ील हो रहा है, उससे तो ये कॉल ही लग रही है। तो काफ़ी कुछ मिसिंग है इसमें। उन लिंक्स को सामने आना चाहिए, पता चलना चाहिए कि क्या हुआ है। लेकिन मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को भी अब ये जान लेना चाहिए कि इस हलाकत पर, इस पूरे सिस्टम में जो हुकूमत के मातहत चलता है, इतना गुस्सा है कि उनकी लीक्ड ऑडियो सामने आ गई है। अब मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि मुझे क्या बताया गया था। जो मुझे बताया गया, मैंने कुछ नोट्स यहाँ पर बनाए हैं, उनको मैंने लिख लिया है, वो मैं आपके सामने रख दूँ। हुआ यह है कि कल रात में कोई अराउंड ये 9:30-10 बजे के आसपास का वक्त था, तो मुझे एक सोर्स की कॉल आई और उस सोर्स ने मुझे ये बताया कि लाहौर में एक साबिक फ़ौजी अफसर, एक रिटायर्ड, उनके और उनके दामाद के छापे के बाद तहवील में लिए जाने की इत्तलात हैं। और ये भी बताया गया कि उनकी जो कंपनी है, ये जो जीबी सिक्योरिटी है,
اس کے ایسٹس کچھ قبضے میں لیے گئے ہیں، ان کا DVR قبضے میں لیا گیا ہے، ان کے کچھ CCTV کیمرہ جو ہیں وہ قبضے میں لیے گئے ہیں. یعنی جہاں یہ سمجھ میں آیا کہ ریکارڈنگ یہاں ہے، جہاں سمجھ میں نہیں آیا وہاں کے کیمروں میں بھی ہو سکتا ہے کارڈ ڈلا ہو، تو وہاں وہ قبضے میں لیا گیا ہے. آس پاس کی کچھ فوٹیجز جو ہیں وہ قبضے میں لی گئی ہیں اور ان کے کچھ لوگ بھی لے جائے گئے ہیں ساتھ. گلبہار کیانی اور شکیل زمان ان کے نام اس وقت سامنے آ گئے تھے اور یہ پتہ چل رہا تھا کہ یہ پورا مدعا جو ہے یہ بدل جائے گا اور اس کو پاکستان تحریک انصاف سے جوڑا جائے گا. اب جو جوڑا گیا ہے اس میں ہوا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو سازشی قرار دے دیا گیا. قاتل نہیں قرار دیا گیا تو سازشی قرار دے دیا گیا کہ ان لوگوں کو پتا تھا کہ ان کا کارکن گاڑی سے ہٹ ہونے پر ہلاک ہوا اور ان لوگوں نے پولیس پر اور محسن نقوی پر قتل ڈالنے کی کوشش کی ہے. یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے. مگر یہ جو IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کچھ 30 سے زائد کیمروں سے ٹریس کیا، 1 2 3 گاڑی کا پورا روٹ، اور جہاں گاڑی پارک تھی وہاں پہنچ گئے ہم لوگ اور ہم نے گاڑی قبضے میں لے لی. اطلاعات تو یہ کہ آپ نے کافی کچھ قبضے میں لیا ہے. تو پھر اس شخص کی جہاں فورٹریس جیسے علاقے میں کینٹ ہے، حساس ترین علاقہ ہے شہر کا، وہاں گاڑی سے ہٹ ہونے کی CCTV فوٹیج کہاں ہے؟ ضلع شاہ کے ساتھ جو نوجوان اٹھائے گئے ان نوجوانوں کے بھی کچھ بیانات سامنے آ گئے ہیں، لیکن ایک بیان پبلک ٹی وی پر چلا، کیپٹل TV پر چلا. اس میں یہ بتایا گیا میت کو غسل دینے والے کی جانب سے کہ ضلع شاہ کے ہاتھوں پر کٹ ہیں. اب میں پوری ڈیڈ باڈی کو بلر کرتے ہوئے آپ کو جو چیز دکھا رہا ہوں یا چھوڑتے ہوئے جو چیز دکھا رہا ہوں اس کے ہاتھوں پر کٹ ہیں. یہ میرے ٹویٹر پہ جا کے آپ دیکھ لیجئے، میں نے ضلع شاہ کی پوری فوٹیج لگائی ہوئی ہے، تو اس کے ہاتھوں پر کٹ ہیں. ایکسیڈنٹ سے جو ڈیڈ باڈی کا حال ہوتا ہے وہ نہیں ہے. جسم کے نازک اعضاء پر تشدد کیوں ہے؟ 26 مقامات پر پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تشدد کی نشاندہی کیوں ہوئی ہے؟ اس سوال کا کوئی جواب نہیں ہے. پنجاب کے نگراں وزیر صحت بھی اس سوال کا جواب نہیں دے سکتے. تو یہ کیوں ہے؟ اس سوال کا جواب ہمارے سامنے آنا چاہیے. ڈاکٹر مختار کو کیوں ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا جب انہوں نے ریسیوڈ ایز ڈیڈ لکھا تھا؟ کہانی پوری بدلی گئی ہے، بڑا پریشر ڈالا گیا ہے اس پہ، یہ صاف طور پر نظر آ رہا ہے. محسن نقوی نے ایک اور اعتراف کیا. محسن نقوی کا یہ اعتراف کیا ہے اپنی اس پریس کانفرنس میں؟ آپ دیکھیے کہ محسن نقوی نے کہا کہ یہ بندہ ہم نے پکڑا، ہم نے کم بندے پکڑے، کچھ فاصلے پر لے جا کر چھوڑ دیے. پہلے تو یہ لوگ کہہ رہے تھے پکڑا ہی نہیں گیا. عمران خان نے جو فوٹیج دی ہے، PTI والے جو فوٹیج چلا رہے ہیں وہ تو جیل بھرو تحریک کی ہے، تو وہ جھوٹ سامنے آ گیا. انہوں نے بندے پکڑے تھے. پھر کہا ہم نے 30+ کیمروں سے گاڑی ٹریس کر لی کہاں پارکڈ ہے. تو پھر CCTV کیمرے اس مقام کے جہاں لاہور کینٹ موجود ہے، فوجی ایریا موجود ہے، وہاں کے CCTV کیمرے خراب تھے. آپ لوگوں کو الو سمجھتے ہیں. پھر آپ کو جب کچھ بھی نہیں پتا تھا اور آپ کو یہ پتا چل رہا ہے کہ ڈیڈ باڈی کافی پہلے آ گئی تھی سروسز ہاسپٹل، تو پھر اس سوال کا جواب کیا ہے کہ عمران خان پر جو قتل کا مقدمہ ہوا یہ کیسے کیا گیا؟ اور آپ یہ تمام ڈاٹس، یہ پوائنٹس کنیکٹ کریں تو آپ کو خود ایک پکچر بنتی ہوئی نظر آئے گی جس میں یہ لوگ ملوث نظر آتے ہیں. یہی بات پاکستان تحریک انصاف بھی کہہ رہی ہے. محسن نقوی نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ بندہ ہم نے گرفتار کیا تھا، پہلے پولیس مان بھی نہیں رہی تھی. جو اطلاعات آ رہی ہیں اندر سے اس کے مطابق اس شخص کو جہاں مارا گیا ضلع شاہ کو، وہاں یہ عمران خان کے حق میں، کیونکہ یہ ڈیفرنٹلی ایبلڈ ہے تو یہ سن بھی نہیں رہا تھا بات، یہ اور زور سے بول رہا تھا، یہ منع کر رہے تھے، عمران خان زندہ باد کے نعرے لگا رہا تھا. اس کو پھر مارا گیا ہے اور بہت تشدد کیا گیا ہے. اب اطلاعات یہ ہیں کہ بہت جلد، زیادہ وقت نہیں لگے گا، پاکستان تحریک انصاف کے کارکن روکنے کے لیے تیار ہیں، مگر عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جائے گا. عمران خان صاحب کو ملٹیپل کیسز میں گرفتار کرنا ہے، گرفتار کیا جائے گا. عمران خان صاحب جب گرفتار ہوں گے تو عمران خان صاحب کو کم از کم 6 سے 7 مہینے اندر رکھا جائے گا اور کوشش یہ کی جائے گی کہ پنجاب کے ضمنی الیکشن اول تو نہ ہوں، لیکن سینگ پھنسے ہوئے ہیں 3 اداروں کے. اگر پنجاب کے ضمنی الیکشن ہو گئے
تو پھر ان پنجاب کے ضمنی الیکشن کے وقت عمران خان پاکستان تحریک انصاف کو اس کیمپین کو لیڈ کرنے کے لیے دستیاب نہ ہو. یہ مکمل تیاری ہے اور عمران خان کی جیل کسی بڑے رہنما کی جیسی جیل نہیں ہوگی، سیاسی کارکن جیسی جیل ہوگی. اس سے آگے آپ سمجھدار ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.